रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुल मुईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मुसलसल हालत सफ़र में है, मौसम की तब्दीली, तबीयत ख़राब, किसी को फ्लू है तो वगैरह, एक शदीद किस्म का बुखार आ जाए या कोई शदीद किस्म की आप बीमारी मुब्तला हो जाए, उससे जब आपको इफ़ाक़ा हो जाए, इफ़ाक़ा होने के बाद आप जब कभी बीमारी को याद करेंगे तो आप कांप उठेंगे और आप कहेंगे कि खुदा, आपको ये मंजर याद आएंगे और आप कहेंगे कि इन मनाजिर को देखने के लिए अगर इससे ज़्यादा अभी हम शहर सामर्रा में हैं। हज़रत शाम उन्होंने जब आके शहर को आबाद किया तो जिसके बाद इस शहर का नाम पड़ा सामरा। कल हम काज़मैन में थे, वहाँ आपकी खिदमत में जिक्र किया गया कि इमाम जवाद अलैहिस्सलाम का कातिल जिसका नाम था मोतसम बिल्ला बगदाद में था, उसने 80,000 तुर्की गुलाम खरीदे और जब वो अपने 80,000 तुर्की गुलाम के साथ निकलता था बगदाद की शाहराहों पर, तो चूँकि शाहराएँ तंग पड़ जाती थी, हत्ता कि बाज़ दफ़ा ऐसा हुआ कि गुलामों के दरमियान और वहाँ रहने वाले लोगों के दरमियान झड़पें हुई और नतीजे में इसके तुर्की गुलाम मारे गए। जिसके बाद मोतसम बिल्ला ने शहर सामरा को आबाद करने का इरादा किया और इसे इस कदर खूबसूरत बनाया गया कि इसका नाम पड़ गया सामरा। सामरा का सर्रा मन रहा किसे कहा जाता है? सर्रा मन रहा का माना है कि खुश हुआ जिसने शहर को देखा। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का ज़माना कि इमाम मदीने में मौजूद है और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम अपने ज़माने में बनु अब्बास के 6 खुलफा को देखते हैं, मोतसम बिल्ला, वासिक बिल्ला, मुतवक्किल, मुस्ताइन, मुंतसिर और मोतज़ बिल्ला। मोतसम बिल्ला इमाम जवाद का कातिल था, उसने इमाम हादी अलैहिस्सलाम यानी इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को तंग नहीं किया। जब मोतसम बिल्ला वासिल जहन्नुम हो गया, वासिक बिल्ला की हुकूमत आती है। वासिक बिल्ला चंद अरसा हुकूमत पर रहा, शराबखोर आदमी था, जानी आदमी था, इसी हालत में वासिल जहन्नुम हुआ। उसके बाद मुतवक्किल का दौर आता है। मुतवक्किल वो पहला शख्स है कि जिसने सबसे पहले इमाम हादी अलैहिस्सलाम को कैद करके शहर सामरा लेकर आए और तारीख कहती है कि उस ज़माने में जो वाली था मदीने का, उसने खत लिखा मुतवक्किल को कि अगर तू चाहता है कि मदीना तेरे हाथ से ना निकले तो इमाम हादी को गिरफ्तार कर ले, क्योंकि इमाम हादी मदीने के अंदर फौज और असलहा जमा कर रहे हैं और अन करीब तेरे हाथ से मदीना निकल जाएगा। इमाम हादी को जब पता चला कि मेरे खिलाफ झूठी बात पेश की गई है, इमाम हादी अलैहिस्सलाम ने मुतवक्किल को खत लिखा और बताया कि मेरे खिलाफ जो तुम्हें शिकायत की गई है उसकी कोई सदाकत नहीं है, कोई हकीकत नहीं है। उसने कहा फिर भी आप कुछ अरसे के लिए शहर सामरा आ जाए। इमाम हादी अलैहिस्सलाम को सबसे पहले सामरा बुलाने वाला यही मुतवक्किल था और ये मुतवक्किल जिसके बारे में अमीर कायनात अलैहिस्सलाम ने कहा था आशिरुहुम अकबरुहुम, बनु अब्बास का 10वां खलीफा सबसे बड़ा काफिर होगा। और यही मुतवक्किल था जिसने अपने ज़माने में इमाम हुसैन की ज़ियारत पर पाबंदी लगाई, हत्ता कि ऐलान किया कि जो कोई कब्र इमाम हुसैन के जवार में पड़ोस में रहता है वो करबला खाली कर दे। 3 दिन के बाद अगर कोई भी कब्र इमाम हुसैन के अतराफ में नजर आएगा तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पूछा गया, अच्छा यही वो शख्स था जिसने सबसे पहले कब्र इमाम हुसैन के कब्र पे मौजूद एक बेरी का दरख्त था जो उखाड़ा था। अल्लाह के रसूल ने कहा था कि खुदा की लानत उस शख्स पर जो बेरी के दरख्त को उखाड़े। उलमा कहते हैं हमें समझ नहीं आया कि क्यों कहा, लेकिन जब आप मुतवक्किल का ज़माना देखते हैं तो मुतवक्किल ने ये दरख्त इसलिए उखाड़ा था क्योंकि उस ज़माने में ये बेरी का दरख्त निशानदही था कि ये कब्र अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम है। किसी ने पूछा मुतवक्किल से कि तुम्हें इतना बुग़्ज़ अहले बैत क्यों है? याद रहे कि मुतवक्किल जो है वो एक एतबार से रिश्तेदारी लगती है उसकी अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ। तो तारीख कहती है कि जिस ज़माने में ये खलीफा नहीं बना था उस ज़माने में इसने रश्क करने वालियों को बुलवाया था, वो नहीं आई। जब वो उसके पास आती पूछता है कि मैंने तुम्हें बुलाया था तुम क्यों नहीं आई, तो कहने लगी कि हम हज के लिए गए थे। तो वो कहता है शाबान के महीने में कौन सा हज होता है? तो वो कहती है कि हम कब्र इमाम हुसैन की ज़ियारत को कहते हैं। कहा ये वो मौका है कि जिसकी वजह से मुतवक्किल के दिल में शदीद बुग़्ज़ अहले बैत पैदा हुआ, हत्ता कि इस कदर बुग़्ज़ था कि जब इसको पता चला कि इसके किसी शख्स ने, एक शख्स है जिसका नाम है जहन्नुमी करके कुछ, उसने एक रिवायत कोट की इमाम हसन और इमाम हुसैन की शान में। वो शख्स मकतब तशय्युअ से ताल्लुक़ नहीं रखता था, मुखालिफ मज़हब का था, लेकिन चूंकि उसने अहले बैत की फजीलत बयान की थी लिहाजा उसने हुक्म सादिर किया था कि इसको 100 कोड़े मारे जाए। मुतवक्किल के बारे में इमाम हादी से पूछा था कि ये शख्स कितने अरसे हुकूमत करेगा। इमाम का जुमला था कि ये 14 साल तक हुकूमत करेगा
اور جیسے ہی 14 سال مکمل ہوتے ہیں تو فوراً سے واصل جہنم ہو جاتا ہے، اسے قتل کر دیا جاتا ہے۔ متوکل کا اصل نام تھا جعفر۔ امام ہادی کا ایک لقب ہے متوکل۔ متوکل خود کے لیے اس لقب کو استعمال کرتا تھا۔ امام ہادی کہتے تھے کہ مجھے متوکل کے لقب سے نہ پکارنا، چونکہ ہمارے دشمن نے اس لقب کو استعمال کیا۔ صلوات پڑھیں محمد وعلی محمد۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ آپ حضرات کے سامنے تقریر میں کر رہا ہوں، گلا میرا خشک ہے اور آواز آپ کی نہیں آ رہی، بآواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ متوکل واصل جہنم ہوتا ہے، مستعین کی حکومت آتی ہے، منتصر کی حکومت آتی ہے، زمانہ گزرتا جاتا ہے۔ امام ہادی علیہ السلام اسی شہر سامرہ میں ہے، اور جب منتصر کی حکومت معتز باللہ کی حکومت آتی ہے کہ جس زمانے میں امام ہادی کو زہر دے کے شہید کیا جاتا ہے۔ شہادت ہونے کے بعد امام کے لاشے کو، امام کے جنازے کو لے جایا جاتا ہے ایک شارع ہے جس کا نام ہے ابی محمد، کہ وہاں پہ جنازہ پڑھا جائے۔ بنو ہاشم والے امام کے چاہنے والوں کا اس قدر ازدحام ہوتا ہے کہ وہ شخص جو وہاں پہ متولی تھا کہ امام ہادی کی نماز جنازہ کو دیکھا جائے، اس نے حکم دیا کہ امام ہادی کے جنازے کو لے جا کے گھر میں دفنایا جائے۔ آپ اس وقت جہاں موجود ہیں یہ امام ہادی کا گھر تھا، جہاں امام ہادی اور امام حسن عسکری رہا کرتے تھے۔ امام ہادی کی شہادت کے بعد امام حسن عسکری کا دور آتا ہے۔ امام حسن عسکری کے زمانے میں 2 بنو عباسی خلفاء ہے، معتدی باللہ اور معتمد باللہ، اور یہی معتمد باللہ ہے کہ جس نے امام حسن عسکری کو زہر دیا اور زہر دے کے شہید کیا گیا۔ اندر جب آپ جائیں گے زری کے پاس 4 قبریں مبارک ہے، ایک امام ہادی قبر ہے، ایک امام حسن عسکری قبر ہے، ایک جناب نرجس خاتون سلام اللہ علیہا جو امام عصر و زمان کی والدہ گرامی ہے اور امام حسن عسکری کی زوجہ ہے، اور ایک جناب حکیمہ خاتون سلام اللہ علیہا کہ جو امام ہادی کی بہن تھی اور امام حسن عسکری کی پھوپھی تھی۔ ساتھ ہی یہاں پہ ایک مقام ہے جس سے آپ کہتے ہیں سرداب، عربی میں سرداب کہا جاتا ہے، آپ اپنی زبان میں اسے بیسمنٹ کہتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جسے کہا جاتا ہے کہ سرداب امام زمانہ۔ امام حسن عسکری کی جب شہادت واقع ہوتی ہے، امام کا جنازہ موجود ہے، نماز جنازہ پڑھانے کا وقت ہے۔ امام کا ایک بھائی ہے جس کا نام ہے جعفر، جسے جعفر کذاب کہا گیا۔ اللہ کے رسول کی روایت تھی کہ میری نسل میں سے ایک جعفر آئے گا، اسے صادق کہنا۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اس کے بعد ایک اور جعفر آئے گا، وہ جھوٹا ہوگا، اسے جعفر کذاب کہا جائے گا۔ جعفر کذاب نے اپنے زمانے میں جھوٹی امامت کا دعویٰ کیا تھا۔ امام حسن عسکری کی جب نماز جنازہ پڑھانے کے لیے وہ آگے بڑھا تو امام زمانہ کی عمر اس وقت 5 سال ہے۔ 255 ہجری میں امام کی ولادت ہے، 260 ہجری میں امام کی جو ہے پردہ غیبت صغریٰ کا آغاز ہے۔ امام آگے بڑھ کے کہتے ہیں جعفر سے کہ چچا آپ نماز نہیں پڑھائیں گے، نماز میں پڑھاؤں گا۔ اس وقت بنو عباس پتہ چلتا ہے کہ حسن عسکری کا کوئی بیٹا تھا کہ جس کی عمر 5 سال ہے۔ نماز پڑھانے کے بعد یہ سرداب میں جب یہ آپ جائیں گے، یہ وہ مقام ہے کہ جہاں سے غیبت صغریٰ کا آغاز ہوا، جو 329 ہجری تک جاری رہا، یعنی تقریباً 70 سال کا لگ بھگ عرصہ بنتا ہے۔ اور اس 70 سال کے عرصے میں امام کے 4 نائبین تھے جو ایک ایک کر کے آئے، عثمان بن سعید، محمد بن عثمان، حسین بن روحن بختی اور علی بن محمد سمری۔ اور جب علی بن محمد سمری کا وقت آخر تھا، بہت مختصر کرتا چلوں، وقت آخر تھا، اچھا اس زمانے میں غیبت صغریٰ میں نائبین کے تعین کا طریقہ کار یہ تھا کہ امام عصر و زمان کی طرف سے خط آتا تھا، اس میں نام لکھا ہوتا تھا کہ اب تمہارے بعد میرا اگلا نائب کون ہے۔ علی بن محمد سمری کو خط آتا ہے، اس خط میں لکھا ہوا ہے اے علی بن محمد سمری، اب سے 6 دن کے بعد تمہاری موت ہو جائے گی، تم انتقال کر جاؤ گے، اپنے امور کو سمیٹ لو، اور اب اپنے بعد کوئی نائب مقرر نہیں کرنا، اب سے غیبت کبریٰ کا آغاز ہے، اور سوائے حقیقی مومن کے کوئی میرے وجود پہ ایمان نہیں رکھے گا۔ صلوات پڑھے محمد وعلى محمد۔ آپ نجف گئے، کربلا گئے، کاسمین گئے، اور آپ نے جب زری کی زیارت کی تو اس میں جو قبر مطہر موجود تھی وہ شبی تھی، اصل قبر بیسمنٹ میں ہے جہاں جانا الاؤ نہیں ہوتا۔ ابھی جب آپ اندر جائیں گے تو اندر جو قبریں موجود ہے یہ اصلی قبر ہے، بیسمنٹ میں کوئی الگ سے قبر نہیں ہے امام ہادی امام حسن عسکری السلام کی، یہ اصلی قبر موجود ہے۔ ایک چھوٹا سا وظیفہ پھر آپ کی زحمت تمام کروں۔ کسی زمانے میں شہر سامرہ کے اندر ایک طاعون کی بیماری پھیلی، آیت اللہ شرازی مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ زیارت عاشورہ پر کے جناب نرجس خاتون سلام اللہ علیہ کو ہدیہ کریں، اور تاریخ کہتی ہے کہ اہل تشیع کے گھر اس زمانے محفوظ ہے اس بیماری سے، البتہ مخالفین کے جو زیارت عاشورہ نہیں پڑھتے تھے وہ اس بیماری کے اندر مبتلا رہے۔ ابھی ہم اجتماعی زیارت پڑھیں گے، اس کے بعد اندر جانے کے بعد ظہر آپ پڑھ چکے، لیکن اگر نہیں پڑھی ہے تو ظہر کی 2 رکعت، عصر کی 2 رکعت، 4 قبریں مطہر ہیں اندر۔ آپ چاہیں تو 2 رکعت پڑھ کے تمام کو الگ الگ کر کے ہدیہ کریں، آپ چاہیں تو محض 2 رکعت پڑھ کے بھی تمام صاحب قبور کو بھی آپ ایک ساتھ ہدیہ کر سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا سب کو، بالخصوص پارا چنار، عراق، سیریا اور لبنان کے مومنین کو،
اور وہ مومنین کہ جو آپ کے اطراف میں ہیں کہ جن کی تمنا تھی کہ وہ بھی آپ کے ساتھ سفر میں شریک ہوتے لیکن کسی نہ کسی وجہ سے نہیں آ سکے، دعا کریے گا خدا تعالیٰ ان کو بھی آپ کے ساتھ اس سفر کے اندر شریک کرائے انشاءاللہ۔ اپنی دعا میں سب کو یاد رکھے۔ بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔